کو میرا کئی پانی لا کے دے دیا۔ مسلم نے پانی پیا، کاسے آبا کسی کا تو آ گئی، کاسے آب رکھا واپس آیا، مسلم بیٹھے ہوئے ہیں تو آ نے کہا گھر واپس چلے گا، شہر کے حالات اچھے نہیں۔ مسلم نے ایک مرتبہ زرد میں ملا تو آ بدل کے کہا، زخموں سے مسلم کا برا حال ہے، پہلی بنا کے لے کے چلے، آج ہمارے